وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی ہدایات کی روشنی میں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں بحالی سرگرمیاں جاری ہیں۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، صوبائی وزیر، محکمہ ریلیف اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری نے صوبائی فلڈ کنٹرول روم کا دورہ کیا۔ چیف سیکرٹری ڈاکٹر شہزاد بنگش نے کہا کہ عوام کو خدمات مہیا کرنے کے لیے اور محکموں میں بہتر ہم آہنگی کے لیے فلڈ کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر محنت شوکت یوسفزئی نے چار سدا روڈ کے قریب موٹر وے پر قائم عارضی کیمپوں کے دورے پر سیلاب متاثرین سے ملاقات کی۔ معاون خصوصی اطلاعات بیرسٹر محمد علی سیف نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت کی تمام مشینری سیلاب زدہ علاقوں میں ریسکیو امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔